आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा मौजू है दुरूद शरीफ पढ़ने से पहले इस्तिग़फ़ार में क्या राज है। आइए हम जानते हैं इस वीडियो में, आप गौर से सुनिएगा, बहुत ही फ़ायदे वाली बातें हैं। बहुत से बुज़ुर्गों और उलमाए कराम ने एक नुक्ता बयान किया है कि जब इंसान दुरूद शरीफ पढ़ना चाहे तो उससे पहले चंद मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना बहुत अजीम फ़ायदा रखता है। इसकी चंद अहम वजूहात, हिकमतें और रूहानी राज हैं जिन्हें समझना बहुत ज़रूरी है और वो हम आज इस वीडियो में समझेंगे। सबसे पहला राज दिल और ज़ुबान की सफाई। दुरूद पाक पढ़ना सिर्फ़ एक लफ्ज़ी अमल नहीं बल्कि एक रूहानी राब्ता है जो बंदे को रहमत इलाही के दरवाज़े तक पहुँचाता है। लेकिन अगर दिल पर गुनाहों की गिरद हो, नाफरमानियों का बोझ हो या गफलत छाई भी हो तो इंसान का दिल वो लताफ़त हासिल नहीं कर पाता जो दुरूद पाक पढ़ने के लिए ज़रूरी है। इसलिए इस्तिग़फ़ार को ऐसे समझें कि आप किसी के दर पर जाने से पहले अपने कपड़े साफ़ करें, मुलाकात से पहले हाथ मुँह धो लें, तोहफ़ा देने से पहले उसको पैक करें। ऐसे ही इस्तिग़फ़ार दिल को धोता है और दरूद उस धुले हुए दिल से अल्लाह के हज़ूर पेश होता है। दूसरा जो उसका बड़ा राज है, अल्लाह से मुआफ़ी मांगने के बाद दरूद ज़्यादा कबूल होता है। हदीस में है कि हर नेकी से पहले तौबा और मुआफ़ी अल्लाह के दरबार में इंसान को ख़ास मुकाम देती है। जब बंदा पहले इस्तिग़फ़ार करता है तो अल्लाह के यहाँ 3 बातें होती हैं। नंबर 1, वो बंदे की गलतियों को मुआफ़ कर देता है। नंबर 2, रहमत का दरवाज़ा खुल जाता है। जब बंदा फिर दरूद भेजता है तो उसकी कबूलियत और असर मज़ीद बढ़ जाता है। बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं, गुनाह इंसान की दुआ के रास्ते में कांटे बिछाता है और इस्तिग़फ़ार वो कांटे हटा देता है। तो जब रास्ता साफ़ हो जाता है तो दरूद पाक सीधा अर्श इलाही की तरफ जाता है। जो तीसरा राज है, अल्लाह पहले बंदे को पाक करता है फिर कुर्ब देता है। ये बहुत प्यारी बात है, आप ज़रा गौर से सुनिए। दुरूद शरीफ दरअसल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और ताल्लुक़ की अलामत है और मोहब्बत हमेशा पाकीज़गी चाहती है। इसलिए उलमा ने लिखा है, जो शख्स दुरूद शरीफ से पहले तौबा करे वो अल्लाह पाक की मोहब्बत के ज़्यादा करीब होता है। कितने फ़ायदे और क्या राज है इस्तिग़फ़ार में। इस्तिग़फ़ार दिल को रोशन करता है और दरूद दिल में नूर भर देता है। एक मिसाल से मैं आपको ये बात वाज़ेह करना चाहती हूँ। इस्तिग़फ़ार दिल को धोना, दरूद धुले हुए दिल को नूर से भर देना। अगर दिल धुला ना हो तो नूर उतरते हुए रुकावट महसूस करता है। चौथा राज, दुरूद पाक एक अजीम इबादत है, इसकी तैयारी ज़रूरी है। जिस इबादत की अल्लाह ने कुरान पाक में तारीफ़ की हो और जिसमें अल्लाह पाक और उसके फ़रिश्ते भी शामिल हों, उस इबादत की तो शान ही बहुत अजीम है। अल्लाह ख़ुद भी दरूद भेज रहा है, फ़रिश्ते भी दरूद भेज रहे हैं। जब बंदा भी दरूद में शामिल होता है तो गोया वो उस अजीम रूहानी बहाव में शामिल हो जाता है। तो ऐसी इबादत से पहले अपने आप को साफ़ करना ज़रूरी है और इस्तिग़फ़ार वो रूहानी गुस्ल है जो इंसान के दिल को दरूद के काबिल बनाता है। जो 5वां इसका राज है, दरूद की कबूलियत के दरवाज़े खुल जाते हैं। वैसे तो दरूद पाक हर लम्हा कबूल ही कबूल है, लेकिन यहाँ पे ये बात समझने वाली है। बहुत से औलिया कराम फरमाते हैं, अगर किसी की दुआ कबूल ना हो रही हो तो वो पहले इस्तिग़फ़ार करे, फिर दरूद भेजे, फिर अपनी दुआ मांगे। क्यों? क्योंकि इस्तिग़फ़ार गुनाहों के बोझ को हटा देता है।
درود دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سفارش بن کر اللہ تک جاتا ہے۔ پھر انسان کی دعا ایک نورانی سلسلے کا حصہ بن جاتی ہے۔ اس لیے درود سے پہلے استغفار کرنا دعا کو مقبول بنانے کا طاقتور ذریعہ ہے۔ ویسے بھی قرآن پاک نے اللہ پاک نے استغفار کرنے کا بھی حکم دیا ہے اور درود شریف پڑھنے کا بھی حکم۔ تو یہ تو راز کی بات ہے کہ درود پاک پڑھنے سے پہلے استغفار کرنا کتنا فائدہ دیتا ہے۔ چھٹا راز اس کا، انسان کے دل میں عاجزی پیدا ہوتی ہے۔ استغفار انسان کو یاد دلاتا ہے میں خطا کار ہوں، میں اللہ کا محتاج ہوں، میں اس کی رحمت کے بغیر کچھ نہیں۔ یہ عاجزی دل کو نرم کرتی ہے اور نرمی والا دل درود کو زیادہ خلوص سے پڑھتا ہے۔ خوشبودار پھول ہمیشہ نرم مٹی میں اگتے ہیں، اسی طرح محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پھول بھی اس دل میں کھلتا ہے جو استغفار سے نرم ہو چکا ہو۔ ساتواں اس کا راز، فرشتے بندے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ حدیث شریف میں آیا ہے جو بندہ درود بھیجتا ہے فرشتے بھی اس پر درود بھیجتے ہیں، معافی کی دعا کرتے ہیں، رحمت طلب کرتے ہیں اور اس کے دل کو پاک کرتے ہیں۔ پھر جب وہ درود پڑھتا ہے تو فرشتوں کی ایک دوسرا سلسلہ بھی شامل ہو جاتا ہے۔ یوں بندہ فرشتوں کے دوہرے حصار میں آ جاتا ہے، ایک استغفار کی وجہ، دوسری درود کی وجہ سے۔ یہاں پہ ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ ایک مجلس میں ابھی یہ ہے درود سے پہلے استغفار پڑھنے کا راز۔ یہ ایک بہت پیارا واقعہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ ایک دفعہ بنوری ٹاؤن میں حضرت مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت مولانا شاہ عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضرت مولانا ابرار الحق رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ صاحب موجود تھے۔ مصر کے علماء اور غیر عرب کے علماء بھی تھے۔ وہاں ایک سوال چلا کہ صاحب پہلے ہم استغفار پڑھیں یا پہلے درود شریف پڑھیں، اس میں کیا ترتیب رکھیں؟ چونکہ ہمارے شیخ سب سے بڑے تھے لہٰذا مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور سب نے میرے شیخ حضرت مولانا شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کہا حضرت آپ بیان کیجئے، آپ ہم سب سے بڑے ہیں اور حکیم الامت کے خلیفہ ہیں۔ تو حضرت نے جواب دیا اس کا کہ جواب میں وہی دے رہا ہوں جو حضرت مولانا گنگوہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دیا تھا۔ جب ان سے کسی نے ایسا ہی سوال کیا تھا تو حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ تم کپڑا پہلے دھوتے ہو یا عطر پہلے لگاتے ہو؟ یعنی گندا کپڑا پہلے دھو گے یا عطر پہلے لگاؤ گے؟ تو اس نے کہا پہلے کپڑا دھوئیں گے، تو فرمایا کہ اسی طرح پہلے استغفار کر کے اپنی روح کو دھو لو اور اس کے بعد درود شریف کا عطر لگاؤ۔ یہاں پہ آخر میں آپ کو ایک مشورہ دوں، اگر آپ درود سے پہلے روزانہ چند مرتبہ استغفار کر لیا کریں، ایک تسبیح کم از کم استغفار کی کر لیا کریں، تو آپ کو دل کے سکون، نماز میں خشوع و خضوع، دعا کی قبولیت، رزق میں برکت، غموں میں کمی اور روحانی قربت جیسے اثرات بہت جلد محسوس ہوں گے۔ اور انشاءاللہ آپ جب اس طرح کریں گے تو آپ کو استغفار کے فائدے بھی جو قرآن پاک نے اللہ پاک نے سورۃ نوح میں بیان کیے ہیں کہ استغفار کرو گے تو بارشیں ہوں گی، استغفار کرو گے تو اولاد ملے گی، استغفار سے رزق، مطلب سب کچھ ملے گا۔ اور ساتھ میں جب درود پاک اور دونوں عبادتیں شامل ہو جائیں جو اللہ پاک نے قرآن پاک میں حکم دیا ہے، دونوں ہی افضل ہیں، تو اس کا کیا کمال ہوگا۔ اللہ پاک آپ کے سارے غم بھی مٹا دے گا، کیونکہ استغفار کرنا بھی غموں کو ختم کرتا ہے اور درود شریف پڑھنا بھی۔ تو استغفار سے اللہ پاک کی رضا حاصل ہوتی ہے، درود پاک پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بھی، قربت بھی حاصل ہوگی۔ دنیا میں بھی اس کے بے شمار فائدے اور آخرت میں بھی وہ ہے کہ مطلب حدیث شریف میں ہے کہ انسان کا جب نامہ مال کھلے گا تو اس میں سب سے زیادہ استغفار ہونا چاہیے۔ تو استغفار اور درود پاک کو لازم پکڑ لیں، دونوں بہت افضل عبادت ہیں اور اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ آپ کا ہر غم، جو بھی پریشانی ہے،
جو بھی حاجت ہے، جو بھی مشکل ہے، انشاءاللہ وہ ان دونوں ذکر سے دور ہوگی، کسی اور وظیفے کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ آپ اپنی زندگی میں یہ دونوں وظائف شامل کر لیں، ہر لمحہ ہر سانس کے ساتھ استغفار اور درود پاک کو لازم پکڑ لیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو ہدایت والی زندگی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔